शहर में अब्रे रहमत बरस पड़ी। बारिश के बायस मौसम खुशगवार हो गया। दर्जा हरारत में कमी। शहर में आज वक्फे वक्फे से बारिश बरसने का सिलसिला रहेगा। बिल्कुल, शहर का मौसम इंतहाई खुशगवार हो चुका है और मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला इस वक्त जारी है। दर्जा हरारत में वाज़ेह कमी हुई है और गर्मी का जोर टूटा है। शहर में आज वक्फे वक्फे से बारिश बरसने का सिलसिला जारी रहेगा। महकमा मौसमियात की जानिब से ये पेशगोई की जा रही है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ तो कहीं हल्की बारिश का ये सिलसिला जारी है। कोमल असलम से मजीद मौसम का हवाला लेते हैं। जी कोमल। बिल्कुल, लाहौर शहर के मौसम के हवाले से बात की जाए तो अब्रे रहमत बरसने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। शहर लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश रिकॉर्ड की जा रही है। इस वक्त माल रोड की तरफ में मौजूद हूँ और यहाँ पर जो है वो हल्की रिमझिम जो है वो जारी है। यहाँ पर अगर बात करें हम लाहौरियों के हवाले से तो जहाँ पर लाहौरियों ने सुख का सांस लिया है, वहीं पे अगर हम हरियाली की बात करें तो हरियाली भी जो है वो अब लहलहा रही है। एक अलग सा निखार उसमें भी नजर आ रहा है। हवाओं का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है और शहर लाहौर में जो है वो बारिश बरसने के बाद टेम्परेचर में भी वाज़ेह कमी रिकॉर्ड की जा रही है। इस वक्त दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। माहिरीन की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि बारिश बरसने का सिलसिला आज दिन भर जो है वो जारी रहेगा। कहीं पर हल्की बारिश रिकॉर्ड की जाएगी, कहीं पर तेज़ बारिश रिकॉर्ड की जाएगी और लाहौरिये जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश भी नजर आ रहे हैं क्योंकि गर्मी की शिद्दत में कमी आई है। इस वक्त टेम्परेचर जैसे कि 28 रिकॉर्ड किया जा रहा है। हवा में नमी का तनासब जो है वो 39 दौरान में 24 घंटों के दौरान शहर लाहौर में दर्जा हरारत भी ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 39 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जाएगा। बात की जाए बारिश कब तक बरसेगी लाहौर ये जानना चाहते हैं तो माहिरीन बता रहे हैं कि शहर लाहौर में 22 जून तक जो है वो बारिश बरसाने वाला सिस्टम लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश बरसाने का सबब बनेगा। इस वक्त भी जो है वो आसमान पर बादल टुकड़ियों की शक्ल में मौजूद है। कहीं पर बरस रहे हैं तो कहीं पर बरसने को तैयार है। लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश बरसने का सिलसिला जो है वो आज दिन भर जारी रहने वाला है। ठीक है, बहुत शुक्रिया कोमल। यंग नर्सेज एसोसिएशन की जानिब से माल रोड पर एहतजाजी मुजाहरा। नर्सेज की जानिब से खानेवाल से गिरफ्तार होने वाली नर्स अक्सा की रिहाई का मुतालबा, जबकि नर्स ने मरीज को इंजेक्शन लगाया। मुजाहिरीन की जानिब से ये कहा गया है और दवाई क्वालिटी देखना डॉक्टर्स और खरीदारी करने वाले डिपार्टमेंट का काम है। मुजाहिरीन का मजीद क्या कहना है, इस वक्त क्या सूरत हाल है, उमैर अफजल से जान लेते हैं। जी उमैर। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ माल रोड पर, जहाँ पर यंग नर्सेज एसोसिएशन की जानिब से जो एहतजाजी मुजाहिरा किया जा रहा है, इनके क्या मुतालबात है और कितने अरसे तक ये एहतजाजी मुजाहिरा जारी रहेगा, इनसे तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। मैडम, मुझे बताइएगा कब तक ये एहतजाज जारी रखने का आपका इरादा है और क्या मुतालबात हैं आपके? हमारा सिर्फ एक मुतालबा है कि अक्सा को रिहा किया जाए, जो है वो फिल फॉर अक्सा को रिहा किया जाए और जो लो क्वालिटी जो मेडिसिन यूज हुई है उसकी इंक्वायरी की जाए। इनकी मेडिसिन लो क्वालिटी थी जिसकी वजह से 3 बच्चे जाँ बहक हुए हैं। हमारी सारी हमदर्दियां उन बच्चों के साथ हैं। नर्सिस कभी नहीं चाहती कि जो है वो किसी भी मरीज को हमारी वजह से कोई तकलीफ हो। मुझे बताइएगा आप कितने अरसे तक ये एहतजाज जारी रखने का इरादा रखती हैं? अक्सा को रहा नहीं किया जाता, हम इंशाल्लाह उसके साथ हैं और हम इसी तरह जारी रखेंगे और जब तक हमें इंसाफ नहीं मिल जाता। आप खुद सोचें, आप भी इंसान हैं, किसी की माँ बेटी के साथ नाजायज तौर पे उसको इतने दिन से अंदर रखा गया। क्या आपकी ये अकल काम करती है कि मेडिसिन बनाने वाली कंपनी और पास करने वाले बिल लोग, उनको कुछ कहा नहीं गया और उसमें सूम बच्ची के ऊपर पूरे का पूरा मलबा डाल के उसको अरेस्ट कर लिया गया। क्या आपको पता चलता है कि नर्स टीका लगाती है, दवाई तो नहीं? जी ठीक है उमैर, बहुत शुक्रिया आपका। वासा की जानिब से अब तक की बारिश का रिकॉर्ड जारी है। सबसे ज्यादा हेड ऑफिस गुलबर्ग में 15 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। अपर मॉल 14, एयरपोर्ट 6, लक्ष्मी चौक में 7 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई है। मिस्टर टाउन 9, चौक नाखदा 9, जेल रोड पर 5 मिलीमीटर बारिश। इसी तरह मुगलपुरा 2, ताजपुरा 2, फरुखाबाद 2, गुलशन रावी में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई। इकबाल टाउन 3, सबनाबाद 1, जौहर टाउन में 7 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। टीचिंग अस्पतालों का अहम मंसूबा आइंदा माली साल में मुकम्मल होगा। टीचिंग अस्पतालों में इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, प्लम्बिंग, जनरेटर सर्विसेज सेंट्रलाइज्ड होंगी। टीचिंग अस्पतालों में सेंट्रलाइज्ड इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सर्विसेज पर 60 अरब खर्च हो चुके हैं। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी से। जी जाहिद चौधरी, अपडेट कीजिएगा। टीचिंग अस्पतालों में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सर्विसेज जो हैं उनको सेंट्रलाइज्ड करने का जो मंसूबा है वो आइंदा साल जो है वो उसको मुकम्मल करने का फ़ैसला किया गया है। हुकूमत की जानिब से आइंदा माली साल के बजट में जो है वो मैक्सिमम जो फंडिंग है, जो 100% फंडिंग है इस प्रोजेक्ट के लिए, वो जो है वो फ्राहम की गई है। मजमूई तौर पर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सर्विसेज, जनरेटर सर्विसेज जो हैं तमाम टीचिंग अस्पतालों में पंजाब भर के, उन पर जो है वो इस प्रोजेक्ट पर 1 अरब रुपए लागत का तखमीना था,
اور اب تک جو ہے وہ 60 کروڑ روپے اس منصوبے پر خرچ ہو چکے ہیں، جس میں الیکٹریکل اور مکینیکل سروسز جو ہیں وہ تمام ٹیچنگ اسپتالوں میں ان کی فراہمی کو سینٹرلائزڈ اور مضبوط بنانا تھا۔ اس جو ہے وہ پروجیکٹ کے لیے اب آئندہ مالی سال کے لیے مزید 40 کروڑ روپے جو باقی ماندہ رقم ہے اور وہ مختص کی گئی ہے، اور اب یہ امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ مالی سال میں ٹیچنگ اسپتالوں میں جو الیکٹریکل اور مکینیکل سروسز ہیں ان کو اسٹریم لائن کرنے کے حوالے سے، ان کو مربوط بنانے کے حوالے سے جو یہ پروجیکٹ ہے اس کو مکمل کیا جا سکے گا، اور اس کے بعد الیکٹریکل اور مکینیکل سروسز کو بلا تعطل جو ٹیچنگ اسپتال ہیں ان میں اس کی فراہمی رکھا جا سکے گا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ ظاہر چودھری تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پی ٹی آئی اراکین اسمبلی ٹکٹ ہولڈرز پارٹی کی سرگرمیوں سے جان چھڑانے لگے ہیں۔ بانی چیئرمین کی ہدایات نظر انداز، ریلیاں نکالی، نہ ہی میٹنگز میں شریک ہوئے۔ عثمان خادم کمبو ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانیں گے۔ جی عثمان خادم، اپڈیٹ کیجیے۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز نے پارٹی کی سرگرمیوں سے جان چھڑانا شروع کر دیا ہے۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے ریلیاں نکالنے کے لیے اور جلسے جلوسوں کے لیے ہدایات کی گئی تھی، لیکن ان پر عمل نہیں ہو سکا۔ اس حوالے سے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی جو ان اراکین اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز کی سرگرمیوں کے بارے میں رپورٹ تیار کر رہی تھی، اور یہ رپورٹ آج بانی چیئرمین پی ٹی آئی کو پیش کر دی گئی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق لاہور کے جو زیادہ تر اراکین اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز تھے انہوں نے جو ہے سرگرمیاں نہیں کی ہیں۔ واٹس ایپ کا جو میسیجز کا ریکارڈ تھا وہ بھی اس رپورٹ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ لاہور کے 30 صوبائی اسمبلی کے ٹکٹ ہولڈرز اور مرکزی رہنماؤں میں سے صرف 13 نے پارٹی کی ہدایات کو فالو کیا۔ باقی جو رہنما تھے اور ٹکٹ ہولڈرز تھے، اراکین اسمبلی تھے، انہوں نے نہ ہی جلسے نکالے، نہ ریلیاں نکالی اور نہ ہی زوم میٹنگز میں شریک ہوئے تھے۔ رپورٹ میں بہت شکریہ کلیم۔ 5 لاکھ آؤٹ آف اسکول بچوں کو اسکولوں میں داخل کرنے کا اعلان۔ مذکورہ بچوں کو آئندہ 5 سالوں میں اسکول میں داخل کیا جائے گا۔ منصوبے پر 42 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے۔ منصوبے کو پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت چلایا جائے گا۔ جنید ریاض سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی جنید۔ جی، پنجاب حکومت کے منصوبہ بندی کی ہے کہ 5 لاکھ آؤٹ آف اسکول بچوں کو جو ہے وہ اسکول داخل کرے گا، اور اس حوالے سے 42 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ خرچ کی جائے گی، اور یہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے ماتحت جو ہے یہ اسکولز بنائے جائیں گے، اور تقریباً 1000 کے قریب نئے اسکول بنائے جائیں گے جو کہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تعاون سے بنائے جائیں گے، اور یہ تمام بجٹ جو ہے یہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو ہی دیا جائے گا، اور یہ آئندہ 5 سالوں میں 5 لاکھ بچے داخل کیے جائیں گے، اور اس حوالے سے منصوبہ بندی جو ہے مرتب کر لی گئی ہے۔ جی جنید ریاض، بہت شکریہ آپ کا۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے اگلے مالی سال سے تمام ای پروکیورمنٹ کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ چیف سیکرٹری پنجاب نے پنجاب میں تمام قسم کی مینول پروکیورمنٹ روک دی ہے۔ کیسر کھوکر مزید تفصیلات بتائیں گے۔ جی کیسر کھوکر، اپڈیٹ کریں۔ جی بالکل، چیف سیکرٹری پنجاب جاہد اختر زمان نے تمام قسم کی مینول پروکیورمنٹ جو ہے وہ روکنے کا حکم جاری کیا ہے، اور چیف سیکرٹری پنجاب نے کہا ہے کہ اگلے مالی سال سے جو ہے جو 1 جولائی سے شروع ہو رہا ہے تمام قسم کی پروکیورمنٹ جو ہے ای پروکیورمنٹ کی جائے۔ اس حوالے سے چیف سیکرٹری پنجاب نے آج سیکرٹریوں کے ساتھ جو عید ملن پارٹی تھی اس میں تمام سیکرٹریوں کو یہ حکم دیا ہے اور ای پروکیورمنٹ ہوگی، کیونکہ چیف سیکرٹری پنجاب کا کہنا ہے کہ جو مینول پروکیورمنٹ ہے اس میں کرپشن، کک بیک اور مختلف قسم کی شکایتیں آتی ہیں، جبکہ ای پروکیورمنٹ جو ہے وہ شفاف ہوتی ہے، لہٰذا ای پروکیورمنٹ کی جائے، یہ چیف سیکرٹری پنجاب نے حکم دیا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کیسر کھوکھر۔ ایس ای سی پی کی جانب سے کمپنیز ریگولرائزیشن اسکیم متعارف کروا دی۔ ریٹرن فائلنگ نہ کیے جانے کی وجہ سے ڈیفالٹ سے 2-4 کمپنیز ریگولرائز کی جائیں گی۔ ریگولرائزیشن اسکیم کی سہولت سے 15 ستمبر 2024 تک مستفید ہوا جا سکتا ہے۔ اسکیم کے دوران کمپنیاں فائلنگ فیس ادا کر کے واجب الادا سالانہ ریٹرن اکاؤنٹس فائل کر سکیں گی۔ واجب الادا ریٹرن فائل کرنے پر کوئی اضافی معاوضہ، جرمانہ یا تاخیری فیس لاگو نہیں ہوگی۔ کلیم اختر اس حوالے سے تفصیلات بتائیں گے۔ جی کلیم۔ جی بالکل، سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے کئی سالوں کے ریٹرن فائلنگ نہ کیے جانے کی وجہ سے ڈیفالٹ سے 2-4 کمپنیوں کے لیے ریگولائزیشن اسکیم متعارف کروا دی ہے، جو رواں ماہ سے 15 ستمبر 2024 تک دستیاب رہے گی۔ اس دوران کمپنیاں صرف فائلنگ فیس ادا کر کے اپنے سالانہ ریٹرن، دستاویزات اور اکاؤنٹس فائل کر سکیں گی، اور اس کے علاوہ اسکیم کی مدت کے دوران
واجب الادا ریٹرن فائل کرنے پر کوئی اعتراض اور اس کے علاوہ اضافی معاوضہ، جرمانہ یا تاخیری فیس لاگو نہیں ہوگی۔ کمپنیز ریگولیشن جو اسکیم ہے، اس کا اطلاق اسٹاک مارکیٹ میں لسٹڈ کمپنیوں کے علاوہ دیگر تمام کمپنیوں جن میں نان لسٹڈ سرکاری کمپنیاں، نجی کمپنیاں، سنگل ممبر کمپنیاں سمیت غیر ملکی کارپوریشنز اور کمپنیز ایکٹ کے سیکشن 42 کے تحت قائم غیر منافع بخش تنظیموں کے لیے اسکیم دستیاب ہے۔ اسکیم میں 28 اکتوبر 2023 سے تک کے لیے ریٹرن کی ڈیفالٹ کا احاطہ کیا گیا ہے۔ ریٹرن فائلنگ کے عمل کو آسان بنانے کے لیے کمپنیوں کو مینول فائلنگ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے تاکہ متعدد سالوں کے لیے ریٹرن بیک وقت فائل کیے جا سکیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ کلیم، ہمارے ساتھ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ بانی پی ٹی آئی اور رہنماؤں کے خلاف نئے مقدمات درج کرنے پر کابینہ کے فیصلے کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ بانی پی ٹی آئی کی کابینہ کے فیصلے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے سرکاری وکیل سے سوالات کے جواب مانگ لیے۔ وکلا کو پیٹیشن کے قابل سماعت ہونے پر 24 جون کو دلائل طلب۔ جسٹس مثالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس مثالیہ نیلم نے ریمارکس دیے۔ تمام فریقین کے رپورٹ اور پیراوائز کمنٹس آ چکے ہیں، جبکہ جی رپورٹ اور پیراوائز کمنٹس آ چکے ہیں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل بلیغ الزمان نے یہ کہا۔ جسٹس مثالیہ نیلم نے استفسار کیا کہ پنجاب کابینہ کے کل کتنے ممبرز ہیں۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل بلیغ الزمان نے کہا کل کتنے ممبر ہیں اس بارے میں معلوم نہیں ہے، اگلی سماعت پر آپ نے بتانا ہے۔ جسٹس مثالیہ نیلم نے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل سے یہ مکالمہ کیا۔ جسٹس فاروق حیدر نے کہا کیبنٹ میٹنگ کے منٹ سائن ہو گئے ہیں، ان کا کیا سٹیٹس ہے؟ ایڈیشنل ایڈوکیٹ نے کہا معلوم نہیں، میں آج ہی اس کیس میں آیا ہوں۔ جسٹس فاروق حیدر نے کہا کہ آئندہ سماعت پر آپ نے اس کا جواب دینا ہے۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 24 جون تک ملتوی کر دی۔